फरिश्ते उस शख्स को सलाम करते हैं जो 8, 9, 10 जिलहिज पीर मंगल पढ़ लेता है। उस शख्स के घर में रिज्क बरसता है। मोहतरम नाजरीन, माह जिलहिज की 8, 9 यानी जिलहिज के पीर मंगल बुध के 3 दिनों में जो शख्स भी यह अमल करता है, वो मर्द हो या औरत, तो यह अमल करने से अल्लाह ताला उसके नसीब को खोल देता है, उसका मुकद्दर संवर जाता है। लाखों फरिश्ते उस शख्स को सलाम करते हैं। उस शख्स के घर में रिज्क बरसता है। एक ही दिन के अंदर बड़ी से बड़ी हाजत जो आप समझते हैं कि यह नामुमकिन है, वह भी मुमकिन हो जाती है। और यह अमल भी बड़ा आसान सा है। बच्चा बच्चा इस अमल को कर सकता है। बिल्कुल मुख्तसर सा अमल है और अमल का अजर व सवाब बहुत ही ज़्यादा है। आपको इस अमल के ज़रिए रिज्क इतना मिलता है कि बंदे के घर में रिज्क रखने की जगह कम पड़ जाती है। देखें, यह मौका साल के बाद मिलता है। एक बार यह मौका हाथ से चला गया तो फिर दोबारा अगले साल ही यह मौका मिलेगा। इस अमल को लिख कर रख लें, अगले साल भी काम आएगा। यह अमल बिल्कुल ही आसान सा है, बड़ा मुख्तसर सा है। अमल को तवज्जो के साथ समझिएगा। यह अल्लाह वालों का बताया हुआ खास अमल है और अल्लाह वालों का बताया हुआ अमल अगर उनके तरीके के मुताबिक कर लिया जाए तो अल्लाह ताला उस अमल या की तासीर और अल्लाह वालों की निकली हुई ज़बान के अल्फाज की ताकतों से उस बंदे को कामयाबी अता फरमा देता है। अब अमल कैसे करना है, ज़रा इस बात को समझिएगा। अब इन 3 दिनों में कोई भी एक दिन आज करना चाहते हैं तो आज कर ले, कल करना चाहते हैं तो कल कर ले, या परसों करना चाहते हैं तो परसों कर ले। यानी कि ईद से पहले पहले आपने लिया तो ईद वाले दिन आपकी भी माल और दौलत के एतबार से ईद हो जाएगी। अल्लाह ताला ऐसी गैबी मदद फरमा देते हैं कि बंदा खुद हैरान हो जाता है। अब इस अमल को करना कैसे है कि सबसे पहले नाजरीन, आपने बावजू होकर खवाती इस अमल को करें, बच्चे भी करें। देखिए, यह अमल तो बहुत ही ज़्यादा आसान है। सुभान अल्लाह और अल्लाहुस समद का अमल है। पहले कौन सा पढ़ना है, बाद में कौन सा पढ़ना है। देखें, यह सुभान अल्लाह को जब आप पढ़ेंगे तो 100 हज का सवाब मिलता है। सुभान अल्लाह को इन हज के दिनों में जो भी बंदा पढ़ेगा तो 100 हज का सवाब भी उस बंदे को मिलेगा। और जिसको हज का सवाब मिल जाए वह बंदा कितना खुशनसीब होगा। यहाँ तो हाजी कितने पैसे लगाकर हज के जाते हैं, फिर आगे पता नहीं हज की कबूलियत है या नहीं। एक मकबूल हज का सवाब उस बंदे को मिलता है जिसने सुभान अल्लाह कहा, उसे पढ़ा। एक रिवायत में है कि जो बंदा इसको पढ़ता है, जिक्र करता है, इस जिक्र को अपनी ज़बान पर जारी कर लेता है और रोज़ा भी रखता है, एक दिन का रोज़ा 1 साल के रोज़े के बराबर है। इसी तरह जो बंदा इसको पढ़ता है, एक मर्तबा पढ़ने की बरकत से अल्लाह ताला 700 गुना तक उसको अजर व सवाब अता फरमाएगा। हज के दिनों में यह अमल किया गया बाकी दिनों की बनिस्बत इतना ज़्यादा महबूब है। राह खुदा में यह अमल ऐसा है कि जैसे को बंदा राह खुदा में लड़ रहा है, जिहाद कर रहा है। हाँ, राह खुदा में लड़ना भी सिवाय उस शख्स के जो अपनी जान और माल के साथ निकले, इन दिनों में से कुछ भी वापस न लाए। अल्लाह ताला उस बंदे को इस पर अजर व सवाब अता फरमाता है और उसकी नेकियों में इजाफा हो जाता है। मोहतरम नाजरीन, ईद उल अजहा से पहले 8, 9 और 10 जिलहिज पीर मंगल बुध कुरान की एक आसान सूरत सिर्फ एक बार पढ़ने से लाखों फरिश्ते उस शख्स को सलाम करते हैं। उस शख्स के घर में रिज़्क आता है। नाजरीन ए इकराम, इस्लामी साल का आखिरी और 12वां महीना जिलहिज कहलाता है। जिलहिज का महीना बड़ा अहम है। जिलहिज के इब्तिदाई 10 दिन जिन्हें अय्यामुल हज भी कहा जाता है, यह भी बड़ी ही फजीलत के हामिल है और इस माह मुबारक में कई बड़ी इबादतें जमा हो जाती हैं। मुसलमान इन इबादतों को अपनी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक बजा लाते हैं, मेहनतें और मशक्क़तें उठाते हैं। कोई हज की इबादत में सरगर्म रहता है, कोई कुर्बानी की इबादत वगैरह। तारीफ़ उस अल्लाह ताला की जिसने ज़मीन व आसमान को पैदा किया और इन औकात में से एक को दूसरे पर फजीलत अता फरमाई और कुछ महीनों और अय्याम को खुसूसी फजीलत और ऐसे फ़ज़ाइल से नवाजा जिनमें अज्र व सवाब बढ़ जाता है। अल्लाह ताला की जानिब से अपने बंदों पर फजल व करम बढ़ जाता है ताकि इन्हें आमाले सालेहा करने और इस्तिताअत व फरमाबरदारी करने में वह तावान और मदद हासिल हो, ताकि मुसलमान सवाब का वाफिर हिस्सा हासिल कर सकें और वह मौत के आने से पहले उसकी तैयारी करते हुए रोज़े क़यामत के लिए भी सवाब इकट्ठा कर सकें। जो कुछ रह गया
اور عمل نہیں کیا جا سکا، اس کمی کو پورا کیا جائے اور اس کے عوض کچھ اعمال کر لیے جائیں۔ اور ان فضیلت والے مہینے میں ہر ایک دن میں کوئی نہ کوئی ایسا کام پایا جاتا ہے جس پر عمل پیرا ہو کر بندے اللہ تبارک و تعالی کا قرب حاصل کرتے ہیں، اور اس میں اللہ تعالیٰ کی مہربانیوں کا فیضان ہوتا ہے۔ جسے اللہ تعالیٰ چاہے اس پر اپنے فضل و کرم اور رحمت سے مہربانی کرتے ہیں۔ جو مہینوں اور ان ایام و اوقات میں اپنے پروردگار کی اطاعت و فرمانبرداری کر کے اللہ رب العزت کا قرب حاصل کرنے کو غنیمت جانتا ہے، لہٰذا ہو سکتا ہے ایسے شخص کو اس مہربانی کی خوشبو حاصل ہو اور وہ شہادت حاصل کرتے ہوئے جہنم کی آگ اور اس کے شعلوں سے محفوظ ہو جائے۔ لہٰذا مسلمان کو اپنی عمر کی قدر اور زندگی کی قیمت پہچانتے ہوئے اپنے رب کی عبادت کثرت سے کرنی چاہیے اور موت تک خیر و بھلائی کے کاموں پر ہمیشہ رہنا چاہیے۔ محترم ناظرین، قرآن کریم کی سورۃ الفجر کی ابتدائی آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چند چیزوں کی قسم کھائی ہے۔ ان چیزوں میں سے ایک یہ ہے جس کے بارے میں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان 10 راتوں سے مراد ذی الحجہ کا پہلا عشرہ ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان آیات کی قسم کھائی ہے، اور کسی چیز کی قسم اٹھانا اس کی اہمیت و فضیلت اور اس کی عظمت شان پر دلالت کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی قسم کھاتے ہوئے فرمایا، وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشْرٍ قسم ہے رے کی اور 10 راتوں کی۔ حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی دن ایسا نہیں کہ جس میں نیک اعمال اللہ تعالیٰ کے یہاں ذی الحجہ کے 10 دنوں کے نیک اعمال سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہوں۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا یہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے بھی بڑھ کر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے بھی بڑھ کر ہے، مگر وہ شخص جو جان و مال لے کر اللہ کے راستے میں نکلے پھر اس میں سے کوئی چیز واپس لے کر نہ آئے، سب اللہ کے راستے میں قربان کر دے اور شہید ہو جائے، یہ ان دنوں کے نیک عمل سے بھی بڑھ کر ہے۔ اس حدیث مبارکہ کا مطلب یہ ہے کہ اگر جہاد ایسا ہو جس میں مال و جان سب اللہ پر قربان ہو جائے اور جہاد کرنے والا مرتبہ شہادت پا جائے، تو اللہ کے نزدیک ان 10 دنوں کے نیک اعمال سے بھی زیادہ محبوب ہے، کیونکہ ثواب مشکلات اور مشقت کے بغیر ملتا ہے، اور ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنی جان، اپنا مال قربان کر دینے سے زیادہ نفسانی مشقت کیا ہو سکتی ہے۔ نبی اکرم نے اس کی گواہی اور شہادت دی ہے کہ یہ دنیا کے ایام میں سب سے افضل ایام ہے، جیسا کہ حدیث میں بھی بیان کیا جا چکا ہے۔ نبی اکرم اللہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے میں سے یہ جاؤ سے اللہ تعالیٰ کے یہاں ان دے الہی کو محبوب کیے لہاں یوم کیے گئے اور شیعہ محبوب ہیں، لہٰذا اللہ الہ الا اللہ اور اللہ اکبر عرفہ بھی آتا ہے۔ اس عصرے میں یوم مشہود بے اکن جاتا ہے، اور یہ الگے میں مودی می اور اس دن کا روزہ رکھنے سے 2 برس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اور اسی عشرے میں یوم نحر ذی الحجہ بھی ہے، جو علل اطلاق سال بھر کے دنوں میں سب سے عظیم دن ہے، اور یہی ہی حج کا بڑا دن ہے۔ دشتوگی تو فرماتو ہے، پسو آہے کسے پشکور دن میں جمع نہیں ہوتی۔ اس سائے جو اس راتوں کی قسم کا مطلب یہ ان سے مراد ذی الحجہ کے ابتدائی دن ہے، اور یہ سال کے سب سے زیادہ افضل دن ہے۔ اسرائے جی کے شمال کی عبد النہایت مقدم اور مکرم ہے۔ ان ایام کی عبادت و اعمال اللہ کو بڑے محبوب ہیں۔ بطور خاص ان ایام میں انسان نیک اعمال کرتا ہے، اس عمل کی بھی اس توفیق کو انسان غنیمت سمجھے پیچھے نہ ہٹے۔ یہی دنیا و آخرت کی فلاح کا ذریعہ ہے، یعنی کسی بھی نیک عمل کو معمولی نہ سمجھے۔ محترم ناظرین، خاص طور سے قرآن پاک کی اس ایک سورت کو ان 3 دنوں یعنی 8، 9، 10 پیر منگل صرف 18 مرتبہ پڑھنے والے کو لاکھوں فرشتے سلام کرتے ہیں، اور اس شخص کے گھر میں نور اور رزق برستا ہے۔ یہ سورت انتہائی آسان اور مختصر ہے۔ نامعلوم اللہ کے یہاں کس عمل کی قبولیت ہو جائے اور انسان کی مغفرت کا سبب بن جائے۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کے یہاں ذی الحجہ کے 10 دنوں کی عبادت پڑھ کر عظیم اور مجرب تر کوئی عبادت نہیں، لہٰذا لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر
अल्हम्दुलिल्लाह कसरत से पढ़ा करो। ज़िलहिज के पहले 9 दिन रोज़े रखना भी बाए सवाब है। हदीस ए मुबारका में है कि इनमें हर दिन के बराबर करार दिया गया है। नीज खास यौमे अरफा ना ज़िलहिज के रोज़े के बारे में हज़रत मोहम्मद अल्लाह तलम ने इरशाद फरमाया कि गुज़िस्ता एक साल और आइंदा एक साल के गुनाहों की माफ़ी का जरिया है, और ज़िलहिज के पहले अशरे की हर रात इबादत का सवाब लैलतुल कद्र की इबादत के बराबर है। बहरहाल ज़िलहिज का पहरा इस एतबार से सबसे ज़्यादा महबूब है कि बहुत ज़्यादा बरगजीदा और अजमत व फजीलत अल्लाह ताला ने इस अशरे में दी है। यानी यौम अरफा इन्हीं दिनों में आता है और हज भी इन्हीं अय्याम में होते हैं। इन दिनों में कोई साली आमाल करें। इस रिवायत से हमें यह मालूम हुआ कि इन दिनों में रोज़े रखने की कोशिश करनी चाहिए और जिस कदर मुमकिन हो इबादत करें, खुसूसन रात के औकात और रात के आखिरी हिस्से में। जिसको इबादत की तौफीक मिल जाए वो अगरचा 2 रकत नफल ही क्यों ना हो, बहुत ही बड़ी सादत की बात है। लिहाजा हमें चाहिए कि दिन में रोज़े रखें और रात में जिस कदर मुमकिन हो इबादत से अपने आप को महरूम ना रखें। खुद रसूल करीम मुसल्लल्लाहु के बारे में कि आप लासम 9 दिनों के रोज़े रखते थे। फिर इन दिनों में ना तारीख व यौम अरफा कहलाती है। उस दिन का रोज़ा बतौर एक ख़ास बड़ी फजीलत का हामिल है। इस सिलसिले में कुरान पाक की मुख्तसर सूरत की भी बहुत ही ज़्यादा फजीलत वाजिद हुई है, लेकिन बहुत सी रिवायात में है कि इन अयाम में कसरत से ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर कहा करो, क्योंकि यह अज़कार तकबीर और अल्लाह के ज़िक्र हैं। और बाज़ रिवायात में अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने का भी हुक्म आया है। मकसद ये है कि इन अय्याम में ज़िक्र की कसरत करनी चाहिए, चाहे ज़िक्र इलाही हो, कुरान की तिलावत हो या दुरूद पाक का पढ़ना हो। इन अय्याम में अगर कोई आदमी बाकी दिनों में रोज़े का एहतिमाम न भी कर सके तो कम अज कम 9 ज़िलहिज के रोज़े का तो ज़रूर एहतिमाम होना चाहिए। यानी हमारे यहाँ के हिसाब से जिस दिन 9 ज़िलहिज की तारीख हो, ईद से एक दिन पहले सधी रोज़ा ज़रूर रखा जाए। इस दिन बड़ी फजीज़ात ने बयान की गई है और दीगर किताबों में हज़रत मोहम्मद असलम से हज़रत अबू हुरैरा ने हिवायत नकल की है कि मैं अल्लाह ताला से यह उम्मीद था हूँ कि यह रिवायत नक वाले साल और पहले वाले साल के गुनाहों का कफ़ारा हो जाएगा। यानी एक दिन का रोज़ा इतने बाबरकत है कि 2 सालों के गुनाह उसकी है माफ़ करेगी, और यह अल्लाह ताला की रहमत और शान करीमी है। इस बारे शक किए बगैर पुख्ता अज़म और यकीन होना चाहिए अल्लाह ताला इंतहाई करीम और मुख्तार है। जिस दिन या जिस घड़ी में जिस अमल की अपने करम से जितनी बड़ी कीमत अज्र व सवाब मुकर्रर करना चाहे कर सकता है। इसलिए यकीन के जज्बे के साथ इन अमाल को करना चाहिए। अशराए ज़िलहिज के पहले 10 दिन के अमाल में यह भी शामिल है कि इन 10 दिनों का इदराक अल्लाह ताला का अपने बंदों पर अजीम नेमतों में से एक नेमत है। लिहाजा बंदे को इसकी उस तरह कद्र करनी चाहिए जिस तरह इसका हक है, और जिस तरह सालेहीन और नेक लोगों ने इसकी कद्र की तो मुसलमान पर वाजिब और ज़रूरी है कि वह भी इस नेमत का शौक़ पैदा करे और इस फुर्सत को कीमत जानदा करे। इन 10 दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा अमाल करे। अल्लाह ताला का फरमान है, जो शख्स तौबा कर ले और ईमान ले आए और नेक अमल करे, यकीन है कि वह नजात पाने वालों में से हो जाएगा, क्योंकि यह दिन बहुत ही जल्द ख़त्म हो जाते हैं और उसे चाहिए कि वह अपने आप को इन अमाल की तरफ लाए ताकि वह उसका अज्र व सवाब हासिल कर सके। इसलिए कि उसे अज्र व सवाब की अशद ज़रूरत है और अज्र व सवाब और नेकियां बहुत कम हैं। लेकिन मौत और इस दुनिया फ़ानी से कूच का वक्त इंतहाई करीब है और रास्ता भी पेचीदा है और अजीम खतरे का खदशा है, और अल्लाह सुब्हानहू ताला तुम्हें देख रहा है और उसी की तरफ वापस जाना है, और उसके अलावा कोई भी ठिकाना देने वाला नहीं। जो भी ज़र्रा बराबर खैर ओ भलाई और नेकी करेगा वह उसे देख लेगा, और जो भी ज़र्रा बराबर बुराई और शर का इर्तिकाब करेगा वह भी उसे देख लेगा। इस फुर्सत को गनीमत जाने और इन अजीम दिनों में आमाल करें। जितनी जल्दी हो सके इन आमाल को कर लो और मौत के हमले से पहले जल्दी और तेज़ी दिखा लो, और ज़्यादती करने वालों की नदामत से पहले कुछ कर लो, और उसकी वापसी के सवाल से पहले कुछ अमल कर लो जिसका जवाब भी न दिया जाए, और उसकी बात तस्लीम करते हुए उसे दुनिया से वापस नहीं भेजा जाएगा। मोहतरम नाजरीन, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आज अब इस अमल की तरफ चलते हैं जो आपने 8, 9 और 10 ज़िलहिज को करना है।
یہ بہت ہی مجرب عمل ہے، یہ بہت ہی بابرکت صورت ہے۔ آپ نے سب سے پہلے نبی پاک اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں تو اس کی فضیلت اور برکت سب سے زیادہ ہے۔ 5 یا آگا مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ سبحان اللہ العظیمی و استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یعنی 100 مرتبہ آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ اکبر کی 3 تسبیحیں پڑھنی ہیں، یعنی 30 مرتبہ اللہ اکبر پڑھنا ہے، یعنی آپ نے ان تینوں دنوں میں اللہ کی عظمت اور بڑائی کو بیان کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 13 مرتبہ سورۃ الاخلاص کی تلاوت کرنی ہے۔ سورۃ الاخلاص بہت ہی بابرکت سورت ہے، اسے ایک مرتبہ پڑھنے سے 1/3 قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے، اور جو کوئی اسے 3 مرتبہ پڑھتا ہے اسے ایک مکمل قرآن مجید پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ تو یہ بہت ہی بابرکت صورت ہے۔ جو شخص ان دنوں میں ان مبارک ایام میں یہ اعمال کرتا ہے، اسی ترتیب اسی طریقے کے ساتھ یہ اعمال کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت دیتا ہے، اس کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے اور اس کی تمام پریشانیاں ختم کر دیتا ہے۔ جب آپ یہ تینوں اعمال کر لے تو آخر میں پھر درود پاک پڑھ لے، جتنا آپ نے عمل شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ یہ عمل آپ کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں، جب بھی آپ کو موقع ملے آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ بہت ہی مجرب عمل ہے، بہت ہی بابرکت عمل ہے۔ یہ عمل مکمل کرنے کے بعد پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار عالیہ میں ہدیہ کر دینا ہے۔ انشاءاللہ یہ اعمال کرنے کے بعد آپ کی تمام دعائیں قبول ہوں گی، آپ کی مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ محترم ناظرین، وہ بندہ کتنا خوش نصیب ہوگا جو عید الاضحیٰ سے پہلے 3 دن یعنی 8، 9 اور 10 ذی الحجہ پیر، منگل، بدھ کے دن یہ اعمال کرے گا۔ محترم ناظرین، عشرۂ ذی الحجہ کے یہ 10 دن بڑے ہی مقدس اور عظمت والے دن ہیں۔ ان دنوں کے اعمال اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں بڑے پسند کیے جاتے ہیں، لہٰذا ان ایام میں روزوں اور نوافل، ذکر اور تلاوت کا اہتمام کرنا چاہیے۔ نبی کریم اصل کا ارشاد گرامی ہے، حج اور عمرے کے لیے جانے والے اللہ کے خاص مہمان ہیں، وہ دعا کا اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول فرماتا ہے اور مغفرت طلب کریں تو بخش دیتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، اللہ تعالیٰ روز اپنے حاجی بندوں کے لیے 24 رحمتیں نازل فرماتا ہے، جن میں 66 رحمتیں اس کے لیے ہوتی ہیں جو بیت اللہ کا طواف کرتے ہیں، 4 ان کے لیے جو وہاں نماز پڑھتے ہیں، اور 20 ان کے لیے جو صرف کعبے کو دیکھتے ہیں۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، ذی الحجہ کے پہلے 10 دنوں میں کیے گئے اعمال صالحہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمام ایام میں کیے گئے نیک اعمال سے زیادہ محبوب ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ کا جلال اس وقت ہوتا ہے جب انسان وہ کام کرے جو اس نے حرام کر دیے۔ اچھے اعمال کثرت سے کرنا ان اعمال میں نفلی عبادت ہے، جیسے نفلی نماز، صدقہ، قرآن پاک کا پڑھنا، اچھے کام کا حکم دینا اور برے کام سے روکنا وغیرہ۔ ان اعمال کا ثواب ان دنوں میں کئی گنا زیادہ ملتا ہے۔ یہ اعمال اگرچہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ ہیں، مگر ایام ذی الحجہ میں اللہ کے نزدیک اور بھی محبوب ہو جاتے ہیں۔ بال اور ناخن کا کاٹنا، حضرت سلمہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم ذی الحجہ کا چاند دیکھ لو اور تمہارا ارادہ قربانی کرنے کا ہو تو اپنے بال اور ناخن جب تک تم قربانی نہ کر لو۔ علماء اکرام فرماتے ہیں کہ جو حج پر قربانی ساتھ لے جاتے ہیں ان کو بال نہ کاٹنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا، اور فرمایا اپنے سر کے بالوں کو اس وقت تک مت کاٹو جب تک قربانی اپنے مقام تک نہ پہنچا دے۔ اس کی پابندی ان لوگوں کے لیے ہے جو قربانی کر رہے ہیں، مگر یہ بیوی اور اولاد پر نہیں۔ ہاں، اگر گھر کا کفیل گھر کے کسی فرد کی قربانی کر رہا ہو تو اس فرد کو بھی پابندی کرنی ہوگی۔ قتل کرتے وقت یا کھجاتے وقت اگر کوئی بال یا ناخن ٹوٹ جائے تو کوئی حرج نہیں۔ تمام مسلمان عید کی نماز ادا کریں، خطبہ سنیں اور اس سے استفادہ کریں۔ تمام مسلمانوں کے لیے ضروری ہے کہ اس دن کی اہمیت سے واقف ہوں۔ یہ معلوم ہوا کہ یہ شکر اور نیک عمل کرنے کا دن ہے، اس دن کو برے کاموں کا دن نہ بنائیں۔ جیسے بعض حضرات اس دن کو رقص، موسیقی اور فلمیں دیکھنے کے لیے نظر کر دیتے ہیں۔ تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو چاہیے کہ
ذی‌الحجہ کے ایام میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اس کے ذکر اور شکر کے ساتھ مختص کریں۔ اللہ تعالیٰ کے احکام پر پابندی سے عمل پیرا ہوں اور برائیوں سے بچنے کی ممکن کوشش کریں کہ یہ ایام اللہ کی رضا حاصل کرنے کا سبب بن جائے۔ ذی‌الحجہ کو قربانی کرنا یہ سنت ابراہیمی ہے۔ 2 دبے اپنے ہاتھ مبارک سے بسم اللہ اکبر پڑھ کر جب کیے تھے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے سے ہمارے ٹوٹے پھوٹے اعمال کو بڑھا چڑھا کر اپنی بارگاہ اقدس میں درجۂ قبولیت عطا فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 9 نصات ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹ میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین، جزاک اللہ۔